واپس شامل کرتے ہیں بہاولپور کی تحصیل حاصل پور سے رانا عالمگیر عباس سلطانی بیورو چیف پاکستان کی رپورٹ کے مطابق حاصل پور بار کے مسائل حل کرانے کی عملی طور پر جدوجہد کریں گے۔ وکلا نے جس اعتماد کا اظہار ہم پر کیا ہے اس پر پورا اترنے کی ہر ممکن کوشش کریں گے۔ حاصل پور بار ایسوسی ایشن کے نو منتخب صدر چودھری زاہد محمود ایڈوکیٹ اور جنرل سیکرٹری عدنان مقصود کالوں ایڈوکیٹ نے بہاولپور مبارکباد پیش کرنے آئے وفد سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے لیے تمام وکلا قابل احترام ہیں، وکلا کے حقوق کے لیے ہر فورم پر آواز بلند کریں گے، ہمارے دروازے وکلا برادری کے لیے ہر وقت کھلے ہیں۔ بار کے مسائل سے آگاہ کرنے کے لیے جلد وفد کی صورت میں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے بھی ملاقات کریں گے۔ اس موقع پر سینئر ایڈوکیٹ سید مظہر شاہ بخاری صاحب، میاں عبدالجبار ایڈوکیٹ، راؤ راشد ایڈوکیٹ، چودھری محمد ظفر، چودھری ہارون لطیف نواز خانجو ایڈوکیٹ، محمد شمون بھٹی صاحب ایڈوکیٹ میں دیگر وکلا بھی موجود تھے۔ جب ہے